بین الاقوامی شہرت یافتہ تیر انداز لارس اینڈرسن ایسے انوکھے تیر بناتے ہیں جو دوران پرواز خمیدہ ہو کر اندھے کے ہدف کو نشانہ بناتے ہیں۔ لارس اینڈرسن کئی برس سے ایسے تیر بنا رہے ہیں جو پرواز کے دوران اپنا رخ بدل سکتے ہیں اور ہوا میں خمیدہ ہو کر پرواز کرتے ہیں۔ لارسن نے اس دلچسپ کرتب کی ویڈیوز بنا کر پوسٹ بھی کی ہیں جو بہت مقبول ہو رہی ہیں۔ یہ تیر ہوا میں راستہ بدل کر بظاہر دکھائی نہ دینے والے ہدف کو نشانہ بناتے ہیں۔ ایسے خاص تیر عہد وسطی میں بڑے پیمانے پر استعمال ہوتے رہے۔ لوگ اسے شعبہ بازی اور کرتب کا نام دیتے ہیں، لیکن اینڈرسن کے مطابق یہ سائنس کے عین اصولوں کے تحت ہے۔ عہد وسطی میں ایسے تیروں کا استعمال کرنے کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ دیگر اوقات تیر کی سمت سمجھنا مشکل ہو جاتا تھا اور یوں دشمن کو زیادہ نقصان ہوتا تھا۔ اسی طرح چھپ کر وار کرنے میں بھی یہ تیر اہم کردار ادا کرتے تھے۔ Subscribe channel to see latest videos. Click on bell icon, get latest updates.